जन्नत का सफर और जन्नत में माँ बाप से मुलाकात का खूबसूरत मंजर। नाजरीन, जब मौत का तन्हा सफर खत्म होगा तो जन्नत का दरवाजा खुलेगा। क्या आपने कभी सोचा वहां हमारा इस्तकबाल कौन करेगा? कौन से रिश्तेदार और प्यारे दोबारा मिलेंगे? और रब की अता की हुई वो कौन सी आसाइशें होंगी जो रूह को अबदी सुकून दे देंगी? आइए जन्नत की उन नेमतों और मुलाकातों का तसव्वुर करते हैं जो वादा हैं अहले ईमान के लिए। नाजरीन, जरा आंखें बंद कीजिए और तसव्वुर कीजिए कि आप एक ऐसी दुनिया में कदम रख रहे हैं जहां न मौत है, न जुदाई, न गम, न बीमारी, सिर्फ खुशी है, रोशनी है और सुकून ही सुकून। जन्नत के दरवाजे आपके लिए खुल रहे हैं। खुशबुओं से महकती फजा, दिल को बहलाने वाले मनाजिर और हर तरफ नूर की बारिश। अचानक सामने एक चेहरा उभर आता है, वही चेहरा जिसने बचपन में आपको सीने से लगाकर सलाया था, वही चेहरा जिसकी दुआओं ने आपकी जिंदगी के रास्ते आसान किए। मां दौड़कर आपको गले लगा लेती है, बेटा अब हम कभी जुदा नहीं होंगे। बाप कंधे पर हाथ रखकर मुस्कुराता है, बेटे अल्लाह का वादा सच्चा था। और फिर बहन भाई, शरीके हयात, बच्चे सब आपके गिर्द जमा हो जाते हैं। आंखों से आंसू बह रहे हैं, मगर ये खुशी के आंसू हैं। ये वो मुलाकात है जिसकी तमन्ना हर मोमिन अपने दिल में रखता है और आज वो पूरी हो चुकी है। लेकिन सवाल ये है, क्या ये ख्वाब हर किसी के लिए हकीकत बनेगा? क्या हम सब जन्नत में अपने वालिदैन, बच्चों और प्यारों से दोबारा मिल सकेंगे? किन लोगों को अल्लाह ये अजीम नेमत अता करेगा और किन के रिश्ते हमेशा के लिए बिछड़ जाएंगे? आइए कुरान और हदीस की रोशनी में उस ईमान अफजा सफर का आगाज करते हैं। एक ऐसे सफर का जो उम्मीद, मुलाकात और रब की रजा से भरपूर है। नाजरीन, दुनिया में इंसान को जो सबसे कीमती नेमतें मिलती हैं वो दरअसल रिश्तों की सूरत में होती हैं। मां की आगोश की नरमी, बाप के कंधे का सहारा, बहन भाइयों की मासूम छेड़छाड़, शरीके हयात का साथ, बच्चों की मुस्कुराहट और दोस्तों की वफा। यही वो रिश्ते हैं जो जिंदगी को रंग और मानवियत देते हैं। जब एक बच्चा इस दुनिया में आता है तो सबसे पहले मां की ममता की गर्मी को महसूस करता है। फिर जैसे जैसे वो बड़ा होता है, बाप की मेहनत, बहन भाइयों की कुर्बत और घर का माहौल उसे जिंदगी का असल मफहूम सिखाता है। इंसान की फितरत में तन्हाई का खौफ रखा गया है। वो चाहता है कि उसकी जिंदगी में ऐसे लोग हों जो उसे समझें, उससे मोहब्बत करें और उसके दुख सुख में शरीक रहें। यही वजह है कि जब कोई प्यारा रिश्ता दुनिया से रुखसत होता है तो इंसान का दिल टूट जाता है, जैसे उसकी जिंदगी का एक हिस्सा छिन गया हो। मां की कब्र पर बैठना, रोना, बाप की याद में आंखें नम कर लेना, औलाद की जुदाई में बेचैन हो जाना, ये सब इंसानी जज्बात के बुलंद तरीन शक्लें हैं। दुनिया की हर खुशी उस वक्त अधूरी लगती है जब अपने अजीज साथ ना हो। दौलत, शोहरत, आसाइशें सब बेकार हो जाती हैं अगर मां की दुआ, बाप का साया या औलाद की मुस्कुराहट साथ ना हो। शायद इसीलिए इंसान के दिल में फितरी ख्वाहिश होती है कि वो इन रिश्तों को कभी न खोए। वो चाहता है कि कोई ऐसी जगह हो जहां ये मोहब्बतें हमेशा कायम रहें, जहां मौत जुदाई न बने, जहां बछड़ने का खौफ न हो। इस आरजू को हकीकत बनाने के लिए अल्लाह ताला ने जन्नत का वादा किया। एक ऐसी जगह जहां रिश्ते न सिर्फ बहाल होंगे बल्कि वो जुदाई के गम से पाक होंगे। और यही उम्मीद हर मोमिन के दिल में एक रोशनी बनकर जलती है कि वो अपने इन प्यारों से एक दिन जन्नत जैसी जगह, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जिक्र फरमाया है, वो मुकाम जो न सिर्फ आला ईमान के लिए एक इनाम है बल्कि एक ऐसा वादा है जो इंसान के सब्र, ईमान और इखलास का सिला है। कुरान मजीद में जन्नत को ऐसी जगह के तौर पर बयान किया गया है जहां न खौफ है, न गम, न बीमारी, न थकन, न जुदाई, न कोई अंदेशा, बल्कि वहां सिर्फ सुकून है, इत्मीनान है, रोशनी है
اور ایسی خوشی ہے جو کبھی ختم نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کوئی جان نہیں جانتی کہ اس کے لیے کیا کچھ چھپا کر رکھا گیا ہے۔ ایسی آنکھوں کی ٹھنڈک جو کبھی دیکھی نہ گئی۔ جنت کی وہ نعمتیں دنیا کے کسی معیار پر پوری نہیں اترتی ہیں۔ وہاں ایسے باغات ہوں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، درختوں کے سائے طویل ہوں گے، پھل ایسے ہوں گے جو کبھی نہ ختم ہوں گے، اور جب بھی پیش کیے جائیں گے تو یوں محسوس ہوگا جیسے بالکل نئے ہوں۔ لباس ریشم سے بھی نرم، تخت سونے یاقوت کے، اور مشروبات خالص شہد و دودھ سے بڑھ کر، ایسی خوشبوئیں جو کبھی محسوس نہ کی گئی ہوں۔ وہاں کے میکینکلی موتیوں اور زمرد مرجان سے بنے ہوں گے، اور سب سے بڑھ کر وہاں کی خوشی کبھی ختم نہ ہوگی۔ جنت میں ہر وہ خواہش پوری ہوگی جو انسان نے دل میں چھپائی تھی، چاہے وہ زبان پر بھی نہ لائی ہو۔ قرآن پاک میں ہے، تمہارے لیے وہاں ہر وہ چیز ہوگی جس کی تم خواہش کرو گے، اور ہر وہ شے جو تم طلب کرو گے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ملاقاتیں ہوں گی، محبتیں ہمیشہ کے لیے ہوں گی، اور خوشیاں کبھی ختم نہ ہوں گی۔ جنت نہ صرف ایک مقام ہے، بلکہ یہ انسان کی روح کی اس تسکین کا نام ہے جو دنیا میں کبھی مکمل نہ ہو سکی۔ جب انسان دنیا میں اپنے کسی پیارے کو کھو دیتا ہے تو اس کے دل میں ایک ایسی خالی جگہ پیدا ہو جاتی ہے جسے کوئی چیز پر نہیں کر سکتی۔ وہ اکثر سوچتا ہے، کیا میں دوبارہ اپنی ماں سے مل سکوں گا؟ کیا میں اپنے بچوں کو گود میں لے سکوں گا؟ کیا وہ محبتیں جو دنیا میں چھن گئیں کبھی دوبارہ لوٹیں گی؟ اور یہی وہ سوال ہے جس کا جواب قرآن کریم انتہائی خوبصورتی دیتا ہے کہ مومن کے لیے ایک عظیم بشارت ہے۔ تفسیر ابن عباس میں بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ مومن کی آنکھوں کو ٹھنڈک دینے کے لیے اس کی اولاد کو اس کے درجے تک بلند فرما دیں گے، چاہے ان کے اپنے اعمال اتنے بلند نہ ہوں۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر باپ جنت کے بلند درجات میں ہے اور بیٹا کسی کم درجے میں، تو اللہ اپنے فضل سے بیٹے کو بلند کر کے باپ کے ساتھ کر دے گا، تاکہ جنت میں بھی وہ محبت اور تعلق قائم رہے جو دنیا میں تھا۔ یہی نہیں، قرآن میں ایک اور مقام پر فرمایا گیا، ان کے لیے وہاں وہ سب کچھ ہوگا جس کی وہ خواہش کریں گے، اور ہمارے پاس اس سے بھی بڑھ کر ہے۔ یعنی جنت میں وہ نہیں جو تم سوچو، بلکہ وہ بھی ہے جو تم سوچ ہی نہیں سکتے۔ یہ آیات اس حقیقت کو اجاگر کرتی ہیں کہ جنت میں رشتہ دار صرف پہچانے نہیں جائیں گے، بلکہ ان سے ملاقات اور ہمراہی بھی نصیب ہوگی، اور یہ ملاقات دنیا کی ملاقات سے کہیں بڑھ کر ہوگی، بغیر کسی فراق کے، بغیر کسی موت کے، اور بغیر کسی اندیشے کے۔ انسان جب اپنے والدین، بچوں، بیوی، بھائیوں سے دوبارہ ملے گا تو وہ اللہ کی رحمت کا ملی منظر ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ جنت میں جو مومن کسی خاص شخص سے ملنے کی خواہش کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی یہ خواہش پوری فرما دیں گے۔ ایک حدیث میں ہے کہ مومن کا بستر اسے اٹھا کر اس کے عزیزوں کے پاس لے جائے گا، اور وہ آپس میں بیٹھ کر دنیا کے واقعات یاد کریں گے، جیسے پرانے دوست لمبی جدائی کے بعد ملتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے جذبات کو سمجھتا ہے، اور جنت میں تمام محبتوں کو پھر سے جوڑنے کا وعدہ فرما چکا ہے۔ یہ ملاقات محض ایک وقتی جذباتی لمحہ نہ ہوگی، بلکہ ہمیشہ کے لیے ہوگی۔ ایسی ہمیشگی جو کبھی ختم نہ ہو، ایسی محبت جو کبھی بچھڑے نہ، اور ایسا ساتھ جس پر کوئی آنسو نہ بہے۔ انسان کی روح جب اس دنیا سے کوچ کرتی ہے تو ایک نیا سفر شروع ہوتا ہے، اور اہل ایمان کے لیے سفر محض اختتام نہیں، بلکہ ایک عظیم الشان سفر کا آغاز ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مومن کی روح وفات پاتی ہے اور وہ اعلیٰ درجے کی روح یعنی علیین میں پہنچتی ہے، تو پہلے سے موجود نیک ارواح اس کا استقبال کرتی ہیں۔ جیسے دنیا میں کوئی مسافر طویل سفر کے بعد واپس لوٹے تو اس کے اہل و عیال اسے گلے لگاتے ہیں، ویسے ہی عالم برزخ میں ملاقات ہوتی ہے۔
वो रूहें उस नई आने वाली रूह से सवाल करती हैं, फलां कहाँ है, फलां का क्या हाल है। और अगर कोई रूह उनके दरमियान नहीं पहुंची होती तो वो हैरत से कहती हैं, क्या वो अभी तक नहीं आई, शायद वो किसी और राह पर चला गया हो। और अगर उसका अंजाम बुरा हो चुका होता है तो वो समझ जाती हैं कि वो जहन्नम में जा चुका है। अस्तगफिरुल्लाह। ये रूहानी मुलाकात महज एक आर्जी मरहले तक महदूद नहीं रहती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन जब जन्नत में दाखिल होगा और वो अपने किसी अजीज भाई, बीवी या दोस्त से मुलाकात की ख्वाहिश करेगा तो अल्लाह ताला उसकी वो ख्वाहिश उसी लम्हे पूरी फरमा देगा। एक हदीस मुबारका के मुताबिक जन्नती का बिस्तर उड़ता हुआ उस शख्स के करीब ले जाएगा जिससे वो मिलना चाहता है। दोनों तकिया लगाकर जन्नत के बाग में बैठेंगे और दुनिया के लम्हात को याद करेंगे। एक दूसरे से कहेंगे, याद है वो दिन जब हमने फला मौके पर अल्लाह से माफी मांगी थी और वो कैसे हमारे गुनाहों को मुआफ करके हमें अपने फजल से नवाज बैठा। नाज़रीन, ये मंजर महज कहानी नहीं बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारका से बयान शुदा सच्चाई है। और यही वो लम्हा था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम खुद भी मुस्कुरा दिए। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि एक बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत में जाने वाले एक आखिरी शख्स का जिक्र फरमाया जो जहन्नम से गिरते पड़ते निकलेगा और बार बार जन्नत की तरफ लौट कर जाएगा। जब अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल करेंगे और फरमाएंगे, तेरे लिए दुनिया के बराबर बल्कि 10 गुना ज्यादा नेमतें हैं, तो वो हैरत से अर्ज करेगा, ए रब, क्या तू मुझसे मजाक फरमा रहा है जबकि तू रब्बुल आलमीन है। ये बात सुनकर नबी करीम हंस पड़े, यहां तक कि आपके दंदाने मुबारक जाहिर हो गए। ये हंसी, ये तबस्सुम इस बात की दलील है कि जन्नत में मुलाकात, मोहब्बत, बख्शिश और खुशी का एक ऐसा आलिम होगा जिसका तसव्वुर हम दुनिया में मुकम्मल तौर पर कर ही नहीं सकते। इमाम इब्ने कसीर ने इन्हीं हदीस की शरह में फरमाया कि जन्नत में न सिर्फ रिश्तेदारों से मुलाकात मुमकिन होगी बल्कि वो मुलाकात इंतहाई खुशियों, मोहब्बत, सुकून और अपनायत के साथ होगी। जन्नत में कोई अजनबी ना होगा। हर मोमिन अपने प्यारों को पहचान लेगा। चेहरे पर मुस्कुराहट होगी, दिल पर सुकून होगा और आंखों में खुशी की चमक। माँ बाप, बहन भाई, औलाद, शरीके हयात सब एक दूसरे को पहचानेंगे, गले लगाएंगे और फिर कभी ना बछड़ेंगे। और सबसे बढ़कर वो अल्लाह ताला की रजा और दीदार से सरफराज होंगे। जन्नत में कोई गम ना होगा, कोई हसरत ना होगी और ना ही कोई जुदाई। वहां बस मुलाकातें होंगी, मोहब्बतें होंगी और ऐसा साथ होगा जो कभी खत्म ना होगा। यही वो आखिरी और अबदी खुशी है जिसका हर मोमिन दुनिया में ख्वाब देखता है और अल्लाह का वादा है कि वो अपने बंदों को इस ख्वाब की ताबीर जरूर अता फरमाएगा। अक्सर दिल में एक सवाल जन्म लेता है कि अगर जन्नत में पहुंचने वाले रिश्तेदारों के दर्जात मुख्तलिफ हों तो क्या वो एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे। मसलन अगर मां एक आमाल की बिना पर जन्नत के बुलंद दर्जे में है, अगर बेटे का अमल इतना न हो सका हो, या अगर शौहर किसी निचले दर्जे में हो और बीवी बुलंद मर्तबे की हामिल हो, तो क्या उनके दरमियान जुदाई हो जाएगी। क्या जन्नत में भी बछड़ना मुकद्दर होगा? नहीं। कुरान और हदीस में ऐसी तसल्ली बख्श वाज़ाहतें मौजूद हैं कि एक मोमिन का दिल मुतमईन हो जाता है। अल्लाह ताला ने सूरह तूर की आयत नंबर 21 में इस अजीम सवाल का यूं जवाब दिया, और जो लोग ईमान लाए और उनके औलाद ने भी ईमान में उनकी पैरवी की तो हम उनकी औलाद को उन्हीं के साथ मिला देंगे और उनके अमल में से कुछ भी कम ना करेंगे। तफसीर इब्ने कसीर। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास का कौल नकल हुआ है कि अल्लाह ताला मोमिन की आंखों को ठंडक पहुंचाने के लिए उसकी औलाद को उसके दर्जे तक फरमा देता है, अगरचे उनका अमल इस मुकाम का मुतहम्मिल न भी हो। ये अल्लाह का खास फजल और करम है कि वो उन अजीज रिश्तों को जन्नत में भी जुदा नहीं होने देता, बल्कि अपने फजल से उन्हें एक दूसरे के साथ जमा फरमा देता है। यहां एक बात समझने की है, जन्नत दर्जात वाली जगह है और हर मोमिन को इसके अमाल के मुताबिक मकाम मिलेगा।
لیکن جب بات رشتہ داروں اور قریبی لوگوں کی ہوتی ہے تو اللہ کی رحمت اور فضل مداخلت کرتی ہے اور وہ عمل کی کمی کے باوجود ان کو ملا دیتا ہے، مگر بغیر کسی کی نیکی کم کیے، یعنی کسی کا درجہ کم نہیں کیا جائے گا بلکہ دوسرے کو اوپر اٹھایا جائے گا۔ نہ صرف اولاد بلکہ شوہر، بیوی، والدین، بھائی، بہن سب شامل ہو سکتے ہیں، بشرطے کہ ایمان پر زندگی گزاری ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جنت میں وہ ہر خواہش پوری کرے گا، اور کون سی خواہش اس سے بڑی ہو سکتی ہے کہ انسان اپنے پیاروں کے ساتھ ہمیشگی کی زندگی گزارے۔ یہی نہیں، حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو مومن اللہ سے اپنے کسی عزیز کی ملاقات یا ساتھ رہنے کی خواہش کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی خواہش پوری کرے گا۔ جنت میں کوئی محرومی نہیں ہوگی، نہ حسرت ہوگی، نہ جدائی، وہاں صرف وصل ہے، محبت ہے اور رب کی رضا ہے۔ اسلام کا ایک بڑا حسن یہ ہے کہ وہ صرف بندے اور رب کے تعلق کو نہیں سنوارتا بلکہ بندے اور بندے کے درمیان تعلقات کو بھی پاکیزگی اور محبت پر استوار کرتا ہے۔ خاص طور پر رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کو قرآن و سنت میں بار بار اہمیت دی گئی ہے۔ جو شخص دنیا میں اپنے والدین، بہن بھائیوں، چچا خالاؤں اور دیگر قریبی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، ان کی مدد کرتا ہے، ان کی دلجوئی کرتا ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی انعامات محفوظ رکھتا ہے، اور ان میں سب سے بڑا انعام جنت میں اپنے عزیزوں کے ساتھ ہمیشگی کی رفاقت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاہتا ہے کہ اس کا رزق بڑھایا جائے اور عمر میں برکت ہو تو اسے چاہیے کہ وہ رشتہ داروں سے صلح رحمی کرے۔ ایک اور روایت میں آپ نے واضح فرمایا، رشتہ داروں سے صلح رحمی کرو، جنت کا دروازہ کھل جائے گا۔ گویا کہ جنت صرف ایمان اور عبادات سے نہیں بلکہ انسانوں سے حسن سلوک، بالخصوص قریبی رشتہ داروں سے تعلق جوڑنے سے بھی حاصل ہوتی ہے۔ دوسری طرف قطع رحمی یعنی رشتہ توڑنے، دل توڑنے اور رشتہ داروں سے قطع تعلق کرنے والوں کے لیے سخت وعید سنائی گئی ہے قرآن میں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو لوگ اللہ کے حکم سے رشتے توڑتے ہیں ان پر لعنت ہے اور ان کے لیے برا ٹھکانہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ قطع رحمی کرنے والا جنت میں داخل نہ ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ اگر کوئی شخص دنیا میں رشتہ داروں کو نظر انداز کرتا رہا، ان کے ساتھ بدسلوکی کرتا رہا یا ان کے حقوق ادا نہ کرتا رہا تو آخرت میں اس کے ساتھ وہ نعمت نہیں ہوگی کہ وہ ان کے ساتھ جنت میں رہے۔ اگر جو شخص ان رشتوں کو اللہ کے لیے جوڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ جنت میں ان رشتوں کو مزید خوبصورت، ابدی اور بے مثال بنا کر اس کے سامنے پیش فرمائے گا۔ یہ صلح، یہ انعام صرف انہی کے لیے ہے جو دنیا میں تعلقات کو اہمیت دیتے ہیں، معاف کرتے ہیں، جوڑتے ہیں، کیونکہ جو اس دنیا میں جوڑتا ہے وہی آخرت میں بھی جوڑ دیا جاتا ہے۔ ناظرین، جنت وہ جگہ ہے جہاں صرف جسمانی آرام ہی نہیں بلکہ روحانی سکون، جذباتی تسکین اور محبتوں کا کامل وصال بھی عطا کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں متعدد مقامات پر فرمایا ہے کہ جنت میں ان کے دلوں کی ہر خواہش پوری کی جائے گی۔ ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، جنت میں ان کے لیے وہ کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی جنتی اپنے ان رشتہ داروں کو جن سے وہ دنیا میں سچی محبت کرتا تھا اپنے ساتھ دیکھنے کی خواہش رکھے گا تو اللہ تعالیٰ اس خواہش کو بھی ضرور پورا فرمائے گا۔ حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جنت میں اہل ایمان کو اختیارات دیے جائیں گے کہ وہ جو چاہے مانگ سکیں گے۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ روایت کے مطابق جنتی جو خواہش کریں گے اللہ اس سے بہتر عطا فرمائے گا، یہاں تک کہ ایک جنتی اپنے کسی عزیز کی کمی کو محسوس کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی خواہش پوری فرمائے گا۔ اس عزیز کو یا تو اس کے درجے پر پہنچا دیا جائے گا یا اس کے دل سے اس کی جدائی کا غم نکال دیا جائے گا۔ گویا کہ جنت میں محبت ناپید۔ یہ سوال ہر حساس دل رکھنے والے مومن کے ذہن میں کبھی نہ کبھی ضرور ابھرتا ہے کہ اگر میں جنت میں چلا جاؤں مگر میرا کوئی قریبی رشتہ دار، والد، بیٹا، بہن بھائی یا شریک حیات جہنم میں چلا گیا تو کیا میں جنت کی نعمتوں سے لطف اندوز ہو سکوں گا؟ کیا یہ جدائی میری خوشی میں خلل نہیں ڈالے گی؟
قرآن و حدیث اس سوال کا جواب نہایت حکمت سے دیتے ہیں۔ سب سے پہلی حقیقت یہ ہے کہ ہر انسان اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے۔ قرآن و حدیث میں ارشاد ہے، کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی اور کا بوجھ نہ اٹھائے گا، یعنی آخرت میں نہ نسب کام آئے گا نہ رشتہ داری، بلکہ صرف ایمان اور عمل صالحہ ہی نجات کا ذریعہ ہوں گے۔ ناظرین، اکرام دنیا کی سب سے بڑی تمنا یہ ہوتی ہے کہ ہم مرنے کے بعد بھی اپنے ان پیاروں سے دوبارہ ملیں جن سے ہم بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ ماں باپ، بہن بھائی، شریک حیات اور ہمارے بچے۔ کیا ہی خوش نصیب لمحہ ہوگا جب جنت کے دروازے کھولیں گے اور وہ چہرے جنہیں دنیا نے ہم سے جدا کر دیا پھر سے ہمارے سامنے ہوں گے۔ وہی ماں جو ہمیں بچپن میں گود میں لوری دیتی تھی، وہی باپ جو چھاؤں کی طرح ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا تھا، وہ بہن جو بے لوث محبت کا نمونہ تھی، اور وہ بیٹا یا بیٹی جو ہمارے دل کا ٹکڑا تھے، سب ہمیں گلے لگائیں گے اور ہم ہمیشہ کے لیے ہر غم سے دور، ہر فکر سے دور، اپنے ان پیاروں کے ساتھ جنت کی ہمیشہ کی زندگی جئیں گے۔ مگر یاد رکھیں، یہ سب صرف ایمان، نیک عمل، توبہ اور صلح رحمی سے ممکن ہے۔ ہمیں چاہیے ہم دنیا